بعد المقدس جيل صلاح الدین ایوبی اٹھ قبر سے آپ کے لیے کیا ہے روشنی خوش رہے سب کچھ آج پھر صلاح الدین ایوبی کا منتظر ہے بیت المقدس صدیوں بعد بھی صلاح الدین ایوبی کا منتظر ہے پہلے بھی عربوں کے ہاتھوں سے نکلا تھا بیت المقدس یروشلم عرب واپس نہیں لے سکے تھے کرد خون صلاح الدین ایوبی اس نے واپس لیا آم دیا بچیاں دیواراں تے لکھ دیتا دوبارہ عمر نہیں آنا